بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. خوابوں کی تعبیر چینل میں تمام ویورز کو خوش آمدید. آج کی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ خواب میں زرد رنگ کا پھول دیکھنے کی کیا تعبیر ہے. مگر اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری آئندہ نئی آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو ملتی رہیں. تو آتے ہیں اپنی آج کی تعبیر کی طرف. خواب میں زرد رنگ کا پھول دیکھنا. اگر کوئی خواب میں زرد رنگ کا پھول دیکھے تو تعبیر یہ ہے کہ اس کی اولاد میں سے کوئی بیمار ہو جائے گا. خواب میں زرد رنگ کا پھول دیکھنا بیماری کی علامت ہے. اور اگر صاحب خواب دیکھے کہ زرد رنگ کا پھول مرجھایا ہوا ہے، پھول کو مرجھایا ہوا دیکھے تو یہ خواب موت پر دلالت کرتا ہے. اس کی اولاد میں سے جو کوئی بیمار ہوگا اس کے موت آنے کا خدشہ ہے. اسی طرح خواب میں زرد رنگ دیکھنا بیماری کی علامت ہے، حزن و ملال میں پڑنے کی علامت ہے، پریشانی آنے کی علامت ہے. اسی طرح زرد رنگ کا کپڑا پہننا سخت بیمار ہونے کی دلیل ہے، موت کی دلیل ہے. اور یہ خواب دیکھنے والا فکر و افلاس سے زندگی بسر کرے گا. ویورز، جب کوئی آپ برا خواب دیکھتے ہیں تو خواب سے بیدار ہونے کے بعد حسب توفیق اپنا صدقہ دیا کریں، کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے اور مصیبتوں کو دور کر دیتا ہے. ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اور اگر آپ کسی خواب کی ریل جاننا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے جان سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.